ग्रामर पे आते हैं। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाह हमारे इल्म में इजाफा फरमा। आप डीप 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 ब्रेथ लें। और अभी हम, जैसे पता है आपको कि हम जोड़ियों का कर रहे हैं, तो वी वर ऑन द लास्ट जोड़ी, चौथी जोड़ी पर थे। तो आज चौथी जोड़ी की जो जमा के साथ है, जो अशारे वाली जोड़ी है, वो जमा, तल्लक वाली जोड़ी है, सॉरी। वो हमने इंशाल्लाह करनी है। तो पिछले सबक में जो हमने सीखा था, चौथी जोड़ी जो तल्लक के साथ, तल्लक बताती है और फिर उसका जमायर के साथ। तो चार जोड़ियों को फिर रिविजिट करते हैं। यानी पहली जोड़ी हमने की थी फिल अर्दी, ये इसको जोड़ी कहते हैं, हर हरफ जर वाली जोड़ी। फिर बैतुन कबीरुन, बैतुन कबीरुन है सिफ्त वाली जोड़ी, जिसमें सवाल है कि कैसा घर, वो कहते हैं बैतुन कबीरुन, वो बड़ा घर। तो तीसरी जोड़ी है इशारे वाली जोड़ी, जालिकल बैतु। आप इशारा करते हैं कि कौन सा घर, वो कहते हैं जालिकल बैतु, वो घर। और फिर चौथी जोड़ी जो आज अभी हम कर रहे हैं, बैतुल्लाही, जिसको हम कहते हैं तल्लक वाली जोड़ी। ये किसका घर? ये तो बैतुल्लाही, अल्लाह का घर। तो लास्ट टाइम हमने ये मजाक मजाक अलैहि समझने की कोशिश की थी। इसको मैं दोबारा एक दफ़ा रिवाइज करता हूँ कि दो लफ्ज़ों के दरमियान ताल्लुक की जोड़ी जब देखते हैं हम कहते हैं बैतू, बैतुल्लाही। तो बैत की जो निस्बत बनती है ना जिसके साथ, तो वो उसको बन जाता है मुजाफ। बैतू बिकम्स मुजाफ, और जिस पर निस्बत बन रही है या जिसके साथ ताल्लुक बन रहा है वो अल्लाह ही है, तो अल्लाह बन जाता है मुजाफ अलैहि। अभी इसको दोनों को जब मिला के कहते हैं तो ये कहते हैं मुरक्कब बजाफ, मुरक्कब अजाफ, या मुरक्कब अजाफी में जिस चीज को किसी और से मंसूब किया जाए उसे मजाफ कहते हैं। और मजाफ का कानून ये है, अभी ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आप याद रखें, क्योंकि इससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं आसानी से मजाफ मजाफ अलैहि। तो उसका कानून ये है कि उस पर ना तो तनवीन आ सकती किया जा सकता है, इट कांट बी अल बैतुल्ला, इट विल ऑलवेज बी बैतू। और दूसरी उसमें जो सिफ्त है कि जिस चीज की तरफ मुसाफ को मंसूब किया जा रहा है, जैसे जिसको निस्बत कर रहे हैं, जिसको हम तल्लक की बात कर रहे हैं, तो बैतुल्लाह है अल्लाह से, तो उसको मुजाफ अलैहि कहते हैं। तो मुजाफ अलैहि का कानून ये है कि ये हमेशा हालत जर में होगा। तो बैतुल्लाह ही आएगा ना, अल्लाह ही, तो अल्लाह इट इज इन ए स्टेट ऑफ जर, तो जर की हालत है। इसी तरह अल्लाह की किताब है, आपको पता है किताबुल्लाह ही, तो वो भी अल्लाह अल्लाह उसमें जर में है। और इसमें एक और एडिशनल पॉइंट आज ऐड करते हैं इसमें, जो पिछली दफा हमने शायद इसको जिक्र नहीं किया, कि बाज अल्फाज बयक्त वक्त मजाफ भी होते हैं और मजाफ अलैहि भी होते हैं। इसलिए उन पर मजाफ और मजाफ अलैहि दोनों के कानून अप्लाई करते हैं। मसलन एग्जांपल्स दी हैं, बिनतु रसूलिल्लाही। तो अगर हम, इफ यू टेक द फर्स्ट पार्ट बिनते रसूली, बिनतु रसूली, तो बिनतु बिकम्स मजाफ, तो रसूली बिकम्स मजाफ अलैहि। और रसूली वो जैसे जर की हालत में चला गया। तो अगर हम उसका पहला टो पर्सन लेते हैं तो बिनतु इज मजाफ और रसूली, रसूली बिकम्स मजाफ अलैहि। लेकिन इफ यू टेक द सेकंड पार्ट रसूलिल्लाही, तो रसूल किसका रसूल? अल्लाह का रसूल, तो रसूल बिकम्स मजाफ और अल्लाह ही बिकम्स मजाफ अलैहि। तो इस तरीके से रसूल जो है, इट इज एट वन टाइम मजाफ अलैहि, एट अनदर टाइम इट इज मजाफ बाय इटसेल्फ। इसी तरह बैतु, बैतु, बैतु वजीर मलिकी, यानी कि बैतु वजीर का अगर पोर्शन लेते हैं तो फिर वो वजीर जो है बिकम्स मजाफ अलैहि। और अगर आप वजीर और मुल्क के मलिक की आप ऐड करते हैं उसमें, कि बादशाह का, वजीर का घर, तो वजीर बिकम्स मजाफ और अल मलिक बिकम्स मजाफ अलैहि। तो इसमें इन मुरक्कबात में जो अल्फाज रसूल और वजीर, दोनों के दोनों इन पे दोनों कवायद जो है वो अप्लाई कर रहे हैं। शुरू में यानी कि क्या कायदा है, शुरू में अल्फ, जल अल्फ अलिफ लाम जो है वो नहीं आएगा, और मजाफ का कायदा यहाँ पर लागू होगा। और रसूल और वजीर के आखिर में जेर आएगा, जैसे रसूली, वजीरी। और फिर इस पे दैट मीन्स ये मुजाफ इलैहि का कानून, ये जर हो गया। और फिर जब वो मुजाफ उसका अगला बना अल्लाह ही, तो फिर अल्लाह ही मुजाफ इलैहि और अल मलिक मुजाफ इलैहि हो गए। सो इसमें दोनों तरीके से
یہ اپلائی کر رہے ہیں قانون. تو ابھی اس سبق میں ہم لیں گے بیت اللہ ہی، بیت اللہ کی، اللہ کی جگہ ابھی ہم ایک ضمیر ایڈ کرتے ہیں اللہ کی جگہ ہو کی. بیت اللہ ہی کو بیت ہو. تو ابھی اس کو پڑھیں گے کہ اس کا بیت اللہ کا گھر ہے تو بیت ہو، اللہ کہنے کے بجائے اس کا گھر کہہ رہے ہیں، اس کا تو ہو بیکمس جو ہے اس کی ریپلیسمنٹ آف اللہ. تو ابھی پہلے ہم نے یہ پڑھے ہوئے ہیں، اس کو بھی ایک دفعہ ریوائز بھی کر لیتے ہیں. بیت ہو اس کی اصلی حالت ہے رفع کی حالت، بیتا ہو اس کی اثر پڑنے کی حالت ہے، نصب کی حالت ہے، اور بیتی ہی ہے جر کی حالت. ابھی یہ بیتو ہو بیتو ہو بیتو ہو، تو ہو بیتا ہو بیتو ہو بیتا ہو، اور بیتی ہو ہونا چاہیے تھا، لیکن آسانی کے لیے، سہولت کے لیے، بولنے کے لیے اسے بیتی ہی کہا گیا ہے. تو اصول ویسے وہی ہے. تو ابھی میرے ساتھ ایک دفعہ آپ رپیٹ کریں گے. بیتا ہو رفع کی حالت، بیتہ رفع کی حالت، بیتا ہو نصب کی حالت، بیتہ نصب کی حالت، بیتی ہی جر کی حالت. بیتی ہی جر کی حالت. تو ابھی ہم اس کے بناتے ہیں جملے. تو ہم کہتے ہیں ہاذا بیتہ، اصلی حالت. پھر ہم داخلہ، اور اس پہ اثر پڑتا ہے، اگر اثر پڑنے پر نصب کی حالت بن چاہیے داخلہ زید بیتہ، بیتہ تو نصب کی حالت. پھر ہے زید فی حرف جر ہے تو وہ بن جائے گا بیتی ہی، تو جر کی حالت. میں سے ریپیٹ کریں گے. ہاذا بیتہ رفع کی حالت، ھذا بیتہ رفع کی حالت، دخل زید بیتہ نصب کی حالت، داخلہ زید بیتہ نصب کی حالت، زید فی بیتی ہی جر کی حالت. زید فی بیتہ جر کی حالت. تو آپ نے دیکھ لیا بیتو ہو بیتا ہو اور بیتی ہی، یہ تین حالتیں ہیں جو ہم آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں. ابھی اس سبق میں ہم جس جوڑی، چوتھی جوڑی جس کا تعلق بتایا جا رہا ہے اس کی جمع کے ساتھ ہم نے سیکھنا ہے آج. ابھی جیسے بتایا گیا نا بیت اللہ ہی، یہ واحد ہے، اٹس ناٹ جمع. بیت اللہ ہی اللہ کا گھر، کتاب المسلمی یہ بھی واحد ہے، مسلم کی کتاب. ابھی مسلم کی جمع ہے مسلمینہ، تو کتاب المسلمین مسلمان کی کتاب. اب یہ جسٹ گیونگ یو این ایگزامپل آف جمع، کہ مسلم کی جمع جب ہو جائے، جمع ہوگی تو وہ بھی حرف جار ہی رہے، وہ جار کی حالت میں ہی رہے گا، اور صرف وہ اس کی جمع بن جائے گا، کتابو ہی رہے گا. تو ابھی اس کو تینوں حالتوں میں دوبارہ دیکھ لیتے ہیں، اس کو، اس کی جوڑیوں کو. تو کتابو اصلی حالت ہے کتابو المسلمین، یہ آ جائے گا رفع کی حالت. کتاب بل بن جائے گا کتاب المسلمین نصب کی حالت، اور کتاب المسلمین مسلمین جا جائے گی جر کی حالت. تو میں سے ریپیٹ کریں گے. کتاب المسلمین رفع کی حالت، کتاب المسلمین رفع کی حالت، کتاب المسلمین نصب کی حالت، کتاب المسلمین نصب کی حالت، کتاب المسلمین جر کی حالت. کتاب المسلمین جر کی حالت. ابھی ہم اس کے ساتھ اس کو جملہ میں ایڈ کرتے ہیں، اس میں جوڑی کے جو جملہ استعمال کرتے ہیں. ابھی کہتے ہیں ہاذا کتاب المسلمین، یہ اصلی رفع کی حالت. قرات تو جب اثر پڑا، قراتو کتابہ، کتابو سے کتابہ ہو جائے گا، المسلمین المسلمین ہی رہے گا. دیر از نو چین ان المسلمین المسلمین تینوں حالتوں میں، صرف کتابو کتابہ کتابی کتابی آ رہا ہے. تو جب نصب کی حالت میں ہو جائے گا قراتو کتابہ المسلمین، اور کتب تو من آ گیا نا، حرف جر ہو گیا، تو یہ بن جائے گا من کتاب المسلمین. تو بے ساتھ ریپیٹ کریں گے. آزا کتاب المسلمین رفع کی حالت، ھذا کتاب المسلمین رفع کی حالت، قراتو کتاب المسلمین نصب کی حالت، قرأت کتاب المسلمین نصب کی حالت، کتبت من کتاب المسلمین جر کی حالت، کتبت من کتاب المسلمین جر کی حالت.
جزاک اللہ۔ ابھی قرآن سے ہم مثالیں دیتے ہیں، ولی المومنین، ولی المومنوں کا دوست، ولی وجہ سے اس کو اگر ہم کہیں کہ یہ مضاف اور مومنین جر کی حالت میں مضاف الیہ ہے، تو ولی المومنین یہ اس کی اصلی حالت ہے۔ ان اللہ لا یضیع اجر اجر المومنین، تو مومنین مومنین جیسے آ گیا، ولی المومنین مومنین مومنین میں ہی چینج آ رہا، تو اجرا ہو گیا اس کی نصب کی حالت۔ کذالک یطبع اللہ، اللہ اللہ بھی کیا ہے، اللہ از حرف جر، تو ہو جائے گا قلوب الکافرین۔ کذالک یطبع اللہ علی قلوب الکافرین، اس طرح اللہ مہر لگا دیتا ہے کافروں کے دلوں پہ۔ تو دیز آر دی ایگزامپلس فرام قرآن۔ ابھی مزید ایگزامپلس ہیں، رحمت اللہ اور جزاء الکافرین ابواب السماء تلک آیات اللہ، اور یوم القیامتی، سارے جتنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں نا اینڈ میں دیر آل اینڈنگ ود جر کی حالت۔ پھر آگے مزید مثالیں ہیں، من، اب من کیونکہ بذات خود ہی حرف جر ہے، من قبل صلاۃ الفجر یعنی کہ صلاۃ فجر سے پہلے، من بعد صلاۃ العشاء پھر عشاء کی نماز کے بعد، اور پھر فی الحیات الدنیا ومن یرد ثواب الآخرتی، تو ومن یرد ثواب الآخرتی رب المشرقین و رب المغربین۔ تو یہ مثالیں تھیں۔ ابھی ہم کتاب کے ساتھ نا کتاب المسلمینہ کے بجائے مسلمین کو ہم ریپلیس کرتے ہیں، یہ جمع کا سیگا ہے نا، تو اس کو ہم ریپلیس کریں گے ہم سے، تو اس میں کیا بن جائے گا، کتابو وہی ہے، کتابو کتابہ کتابی رہے گا، اور ہوم ہی چلے گا، لیکن کتابی ہم جہاں جرف جر آتا ہے تو وہ ہم اس لیے کر دیتے ہیں بولنے کی آسانی کی وجہ سے، قانون اسی طرح ہے، یعنی کتابو ہم اصلی حالت، کتابہ ہم نصب کی حالت، کتابی ہم جر کی حالت۔ تو میں سے ریپیٹ کریں گے، کتابو ہم رفع کی حالت، کتابہم رفع کی حالت، کتابہ ہم نصب کی حالت، کتابہم نصب کی حالت، کتابی ہم جر کی حالت۔ کتابہم جر کی حالت۔ تو ابھی اب اس کا جملہ بناتے ہیں، تو وہ وہی چیز اپلائی کر رہی ہے، آزا کتابہم رفع کی حالت، قراتو کتابہم بن جائے گا، کتابہم نصب کی حالت، کوتبت من کتابہم ہوگا، من ویسے بھی حرف جر ہے، کتابہم جر کی حالت۔ تو میں ریپیٹ کریں گے، آزا کتابہم رفع کی حالت، ھذا کتابہم رفع کی حالت، قراتو کتابہم جر کی حالت، نصب کی حالت، قرأت کتابہم نصب کی حالت، کتبت من کتابہم جر کی حالت۔ کتبت من کتابہم جر کی حالت۔ جزاک اللہ۔ ابھی ہم نے پہلے جیسے پچھلے سیکھا تھا کہ حرف جر صرف اپنے بعد آنے والے اسم پر اثر کرتا ہے۔ ابھی جب آپ دیکھیں گے نا آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ ابھی من ہے نا، من از حرف جر، تو یہ من کا کیا اثر ہوا، من دونی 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 آل دا وے دونی چلتا آ رہا ہے، لیکن صرف ان دی کیس آف دونی ہی دونی ہم آتا ہے، باقی کا کی کا نی کم نا ہا اس پر ان پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ تو پھر یہ ہو جائے گا من، ابھی اس کو ہم ٹی پی آئی کیونکہ پرانا ہم نے دونی ہی دون ہم کہا، ابھی وی کین یوز دس اشارے آلسو، اور اگر ہم جر والے اشارے یوز کرنا چاہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں، من دون ہی من دون ہم، من دون کا من دونی، من دون کم من دون نا من دون ہا۔ تو اسی طرح آگے قبل کے ساتھ اس کو لگائیں، ابھی من قبل ہی، من کا مطلب ہوتا ہے سے، اور قبل کا پہلے، من قبل ہی، یہاں پر من کے ساتھ قبل ہی ہم آئے گا، باقی کا کو گی کم نا ہا جو ہے نا وہ سیم ہی رہیں گے۔ تو من قبل ہی من قبل ہم، من قبل کا من قبلی من قبل کم من قبل نا من قبل ہا، اور پھر بعد کے ساتھ لگاتے ہیں، بعد اس کے من، من بعد ہی من بعد ہم من بعد کا من بعدی من بعد کم من بعد نا من بعد ہا۔ ابھی اس کو ایک ریویو کر لیتے ہیں، جو کچھ ہم نے ابھی پڑھا ہے۔ ابھی جمع کے ساتھ تعلق کی جوڑی کی نسبی حالت بتائیں گے، جمع کے ساتھ تعلق کی جوڑی کی نسبی حالت، نسبی حالت از جو کتابہ
किताबा क़िरातुल किताबल मुस्लिमीना, ये उसकी नस्बी हालत है। अभी रफ़ी हालत तल्लक के साथ रफ़ी हालत, और वो भी जमा के साथ। तो जमा क्या है? हाजा किताबू, किताबू बिकम्स रफ़ी हालत, मुस्लिमीन इज जमा। तो हाजा किताबुल मुस्लिमीना। और जमा के साथ ताल्लुक की जोड़ी की जरी हालत, ताल्लुक की जोड़ी की जरी हालत, तो किताबी आ जाएगा उसमें, कुतबत मिन किताबी मुस्लिमीना। और जमा के साथ ताल्लुक की जोड़ी की, जमा के साथ ताल्लुक की जोड़ी की मिसाल, तो जमा भी है, ताल्लुक की जोड़ी की मिसाल है आजा किताबू, ये आ गया उसकी रफा की हालत, मोमिनीना उसके जोड़ी की साथ उसकी मिसाल जमा की। अभी अरबी में हम उसकी एग्जाम्पल करेंगे। और अल्लाह वली है मोमिनून, अल्लाह वली है मोमिनून का। और वल्लाहू, अभी इसका मीनिंग बन जाएगा अल्लाहू, और है ना, और वाव से स्टार्ट होगा, तो इसमें वाव से तो एक ही स्टार्ट हो रहा है, वल्लाहू वलीयुल मोमिनीना। और हल कराता किताब अल मुस्लिमीना, इसका सवाल है क्या क्या कराता, कराता है ना, कि तुम, क्या तुम पढ़ते हो? तो उसका जवाब होता है हाँ मैं पढ़ता हूँ। तो ता का जवाब करातू, नाम करातू किताब अल मुस्लिमीना। हाँ यक्तबून मिन किताब अल मुस्लिमीना, तो यक्तबून, यक्तबून लगेगा हल के सिर्फ, जवाब नाम हो जाएगा हल यक्तबून मिन किताब अल मुस्लिमीना। हल जालिका किताब अल मुस्लिमीना, हल जालिका किताबुल मुस्लिमीना, तो इसका जवाबी नाम जालिकल किताबुल मुस्लिमीना ही रहेगा। ला युजी अजरुल मोमिनीन, इसका तर्जमा कि नहीं जाया करता मोमिनीन का अजर, वो जाया नहीं करेगा मोमिनी मोमिनों का अजर। कजालिका यतबुल्लाहु अला कुलूबिल काफिरीन, इसी तरह मोर लगाता है, कजालिका इसी तरह अल्लाह मोर लगाता है कुलूबिल काफिरीन, काफिरों के दिलों पर। तो अल्हम्दुलिल्लाह, नाउ वी कम टू द एंड ऑफ आवर लेसन टुडे। बेहतरीन ग्रुप में शामिल हो जाए। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, खैरुकुम मन तअल्लमुल कुरान व अल्लमहु, तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करते हैं कि हमें कुरान पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने, याद करने और कायम करने की तौफीक अता फरमा। सुब्हानल्लाह व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सदकल्लाहुल अज़ीम। बहुत शुक्रिया आपका जी।